شب معراج کے موقع پر مدینہ منورہ میں روزے رسول کے احاطے میں روح پرور مناظر دیکھنے کو ملے۔ سخت پابندیوں کے درمیان ہزاروں عاشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینہ میں روزے رسول کے قریب جانے کی اجازت دی گئی اور انہیں سلام پیش کرنے کا موقع حاصل ہوا۔ 4500 افراد کو معراج کی رات یہاں احاطے میں داخل ہونے دیا گیا۔ اس سے قبل انہیں کرونا سے متعلق تمام ہدایاتوں پر عمل کرنے کے ساتھ ساتھ مدینہ شریف میں RT-PCR ٹیسٹ کراتے ہوئے اجازت نامہ حاصل کرنا پڑ رہا ہے۔ خیر، شب معراج کی عبادتوں اور دعاؤں کا روح پرور منظر ہم آپ کے لیے مدینہ سے پیش کر رہے ہیں۔ يلا حاجة تصور طب. Thank you.